اللهب مكية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب. سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب. في جيدها حبل من مسد. صدق الله العظيم. سورة لہب کا ترجمہ. میں شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. ابو لہب کے دونوں ہاتھ ٹوٹ جائیں اور وہ تباہ ہو جائے، اسے اس کے مال نے کچھ فائدہ نہ پہنچایا اور نہ ہی اس کی کمائی نے. عنقریب وہ شعلوں والی آگ میں جائے گا اور اس کی بیوی جو لکڑیوں کا بوجھ اٹھائی پھرتی ہے، اس کی گردن میں کھجور کی چھال کا رسا ہوگا.